मैयत को गुस्ल देने का सुन्नत तरीक़ा क्या है। सबसे पहली बात ये याद रखें कि गुस्ल देना जो है ये किसका काम है, कौन गुस्ल दे मैयत को। तो कोई भी जो गुस्ल का तरीक़ा जानता हो वो गुस्ल दे सकता है मैयत को, लेकिन अफजल ये है कि जो लोग सुन्नत तरीक़ा जानते हों और मैयत के घर वालों में से हों वो गुस्ल दें। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब इंतकाल हुआ तो आपको गुस्ल किसने दिया? सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला ने गुस्ल दिया, जैसा कि इब्न माजा की 1467 नंबर की सही रिवायत से साबित है। यहाँ ये बात याद रखें कि मर्दों को मर्द गुस्ल देगा, औरतों को औरत गुस्ल देगी, लेकिन हाँ मियाँ बीवी एक दूसरे को गुस्ल दे सकते हैं। उसकी दलील क्या है? अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, लौ कुन्तु इस्तक़बलतु मिन अमरी मस्तदबरतु, जो बात मुझे बाद में मालूम हुई अगर पहले मालूम हुई होती, मा गस्सलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैरु निसाइही, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल आपकी बीवियों ने दिया होता। ये अबू दाऊद की 3141 और इब्न माजा की 1464 नंबर की सही रिवायत है। इसी तरीके से अम्मा आयशा एक दूसरी हदीस में कहती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा बकी के कब्रस्तान में एक जनाजे में शामिल होने के बाद आए, व अना अजीदु सुदाअन फी रासी, उस वक्त मेरे सर में दर्द हो रहा था। वो अकूल वा रासाहु, और मैं कह रही थी कि हाय मेरा सर। फ़क़ाल बल वा रासाहु, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मेरा सर भी दुख रहा है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मा ज़र्रकी लौ मुत्ति क़ब्ली फ़ग़स्सलतुकी व कफ़नतुकी सुम्मा सल्लैतु अलैकी व दफ़नतुकी। अय आयशा, क्या हरज है अगर तुम्हारा इंतकाल मुझसे पहले हो गया तो मैं तुम्हें गुस्ल दूंगा और मैं तुम्हें कफनाऊंगा और फिर मैं तुम्हारी जनाजे की नमाज़ पढ़ाऊंगा और मैं तुम्हें दफनाऊंगा। ये इब्न माजा की 1465 और मुस्नद अहमद की 25113 नंबर की सही रिवायत है। तो इससे मालूम हुआ कि ज़ौजैन मियाँ बीवी एक दूसरे को कफना भी सकते हैं, गुस्ल भी दे सकते हैं। हमारे यहाँ उमूमन जो है ख़ास तौर से अगर औरत का जनाजा हो तो इंतकाल होते ही शौहर को देखना हराम है, उसके करीब जाना हराम है। इस किस्म की बातें हमारे यहाँ राइज हैं। याद रखें कि सुन्नत से इसका कोई सबूत नहीं मिलता, ये जहालत की बात है। शौहर जब गुस्ल दे सकता है तो उसको छूना या उसको देखना मैयत को उसके लिए जायज़ है, वो हराम नहीं है। अब आइए मैयत को नहलाने का तरीका शुरू करते हैं। सबसे पहला जो है मसला ये याद रखें कि जब हम मैयत को गुस्ल देंगे तो उसके बदन से कपड़े उतार लेंगे। अगर आसानी से कपड़े उतर जाएं तो ठीक हैं, वरना कैंची से उसके कपड़े को काट लिया जाएगा। लेकिन कपड़े उतारने के बाद उसका जो शर्मगाह का हिस्सा है, जो उसका सतर है, नाफ से लेकर के घुटने तक के हिस्सा, उतने हिस्से के ऊपर हम कोई मोटा कपड़ा रख देंगे। मोटा कपड़ा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर बारीक कपड़ा रखेंगे तो नहलाने के टाइम हो सकता है कि आज़ा झलकने लगे, शर्मगाह नज़र आने लगे। ऐसा कपड़ा रखें कि जो ट्रांसपेरेंट ना हो, शर्मगाह वगैरह नज़र ना आए। जैसे ज़िंदगी में किसी मर्द की शर्मगाह को देखना जायज़ नहीं है, किसी औरत की शर्मगाह को देखना जायज़ नहीं है, तो मौत के बाद भी वो चीज़ बरकरार है, उसको हम ढाके रखेंगे। अगर औरत की मैयत है उसके साथ भी यही मसला है, उसके बदन से भी कपड़ा उतारा जाएगा और उसका भी नाफ से लेकर के घुटने तक का हिस्सा जो औरत गुस्ल देगी वो उसको ढाके रखेगी, कवर रखेगी। गुस्ल देने वाला अपने हाथ में कोई दस्ताना पहन ले या कोई कपड़ा वगैरह ले ले, और सबसे पहले जैसे हम ज़िंदगी में गुस्ल करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, गुस्ल जनाबत के टाइम अपनी शर्मगाह को साफ़ करते हैं। तो मैयत की शर्मगाह को साफ़ किया जाए। चूँकि इंसान कभी कभी जब मरता है तो उसके पेशाब के कुछ कतरे हो सकता है या पाखाने के रास्ते में कुछ गंदगी रह गई हो, तो उसको थोड़ा सा हल्का सा उसके पेट को पुश कर दिया जाए। अगर ज़रूरत पड़े तो उसको थोड़ा सा बिठा करके इस तरीके से पुश किया जाए कि अगर उसके पेट में कोई हिस्सा हो तो उसके पेशाब और पाखाने के रास्ते से खारिज हो जाए और उसको जो है साफ़ कर लिया जाए। ये सबसे पहला काम गुस्ल के दौरान हम करेंगे। फिर जो है जो गुस्ल देने वाला है वो नियत करेगा। गुस्ल जैसे ज़िंदगी में हम गुस्ल की नियत करते हैं, ज़ुबान से नहीं, दिल में एक इरादा करते हैं कि मैं गुस्ल करने जा रहा हूँ, वैसे ही वो गुस्ल देने की नियत करेगा और बिस्मिल्लाह पढ़ेगा। और उसके बाद जैसे ज़िंदगी में हम वज़ू करते हैं वो मैयत को वज़ू कराएगा। लेकिन ज़ाहिर है जब हम ज़िंदगी में वज़ू करते हैं तो कुल्ली करते हैं, नाक में पानी डालते हैं। मैयत को हम कुल्ली नहीं कराएंगे, उसके बदन के अंदर पानी नहीं डालना है, उसकी नाक के अंदर पानी नहीं डालना है, बल्कि उंगली से या किसी कपड़े वगैरह से या किसी कॉटन वगैरह से बस उसके मुंह के अंदर हाथ फेर देना है, उसकी नाक के अंदर हाथ फेर देना है। बाकी जो वज़ू का तरीका है वो सेम रहेगा। फिर उसके बाद हम मैयत को गुस्ल देना शुरू करेंगे। जब हम गुस्ल देना शुरू करेंगे, जैसे हमने वज़ू करा लिया, वज़ू कराने के बाद हम सर को अच्छी तरीके से, सर के बालों को धुलेंगे। अगर मर्द का जनाजा है, मर्द मैयत है, तो उसकी दाढ़ी वगैरह के बालों को भी अच्छी तरीके से धुलेंगे, चेहरे को भी अच्छी तरीके से धुलेंगे। फिर उसके बदन के जो राइट साइड के दाहिनी तरफ के जो आज़ा हैं उनको हम धुलेंगे।
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام عطیہ سے کہا، جب وہ حضرت زینب، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت زینب کا انتقال ہوا تو ان کو غسل دے رہی تھی حضرت ام عطیہ، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ابدأنا بمیامنها ومواضع الوضوء منها، اس کے داہنی طرف سے شروع کرو اور وضو کے اعضاء سے شروع کرو۔ تو چہرے کو دھلیں گے، اس کے بعد ظاہر ہے کہ وضو میں ہاتھ ہوتا ہے، ہاتھ کو دھلیں گے، اور اس کے بعد جو دھڑ کا اوپر کا حصہ ہے اس کو دھلیں گے۔ اگر ہم چاہیں تو سر سے لے کر کے پیر تک کا سارا داہنے طرف کا حصہ پہلے دھل لیں، پھر بائیں طرف کا دھلیں، اور چاہیں تو پہلے چہرے اور سر کو دھلنے کے بعد پہلے ہاتھ داہنی طرف کا اور داہنی طرف کا دھڑ دھل لیں، پہلے آگے کا دھل لیں، پھر پلٹ کر کے پیچھے کا دھل لیں، پھر بائیں سائڈ کا ہاتھ دھل لیں اور بائیں سائڈ کا سینے کا اور پیٹ وغیرہ کا حصہ دھل لیں، پھر پلٹ کر کے پیچھے پیٹھ کا حصہ دھل لیں، اور چاہیں تو داہنی طرف کا اوپر کا دھڑ کے ساتھ ساتھ داہنی طرف کا پیر بھی آگے پیچھے کا دھل لیں، پھر بائیں طرف کا اوپر کا حصہ اور ساتھ میں بایاں پیر، دونوں کی گنجائش موجود ہے، دونوں طریقہ صحیح ہے۔ پانی میں بیر کی پتی ڈالنے عام طور سے اویلیبل ہوتی ہے، دستیاب ہوتی ہے، اللہ کے رسول کی سنت ہے۔ اللہ کے رسول نے حضرت ام عطیہ سے اسی حدیث میں صحیح بخاری کی 1255 اور صحیح مسلم کی 939 نمبر کی حدیث ہے، اس میں آپ نے فرمایا اغسلنھا بماء وسدر، ان کو پانی اور بیر سے غسل دو۔ تو بیر کی پتیوں کو تھوڑے سے پانی میں ہم اس کو جوش دے دیں، اس کو پکا لیں، اور اس کے بعد اس پانی کو سارے پانی میں مکس کر دیں، تو اس سے صفائی وغیرہ زیادہ ہوتی ہے۔ بیر کی پتی وغیرہ نہ ہو تو صابن وغیرہ سے بھی، جیسے زندگی میں ہم نہاتے ہیں صابن وغیرہ استعمال کرتے ہیں، میت کو بھی صابن سے نہلایا جا سکتا ہے۔ ایک بار غسل دینا ضروری ہے، کم سے کم ایک بار غسل دینا ضروری ہے، لیکن اگر ایک بار سے تسلی نہیں ہو رہی ہے تو اس سے زائد ہم 3 بار 5 بار 7 بار تک غسل دے سکتے ہیں، طاق عدد میں دیا جائے، یعنی ایک بار میں اگر نہیں ہوا تو 2 بار اور دے دیا جائے، 3 بار میں اگر نہیں ہوا تو 2 بار اور کر کے 5 بار کر دیا جائے، طاق عدد میں غسل دیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو جو لوگ غسل دے رہی تھی، جو عورتیں غسل دے رہی تھی، آپ نے فرمایا اغسلنھا ثلاثا او خمسا او سبعا، 3 بار یا 5 بار یا 7 بار ان کو غسل دو، او اکثر من ذلک ان رأیتن، اگر مناسب سمجھو تو اس سے بھی زیادہ دے سکتی ہو۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ طاق عدد ہو، اور جب تک تسلی نہ ہو جائے غسل، ایک مرتبہ غسل کا مطلب ہوتا ہے کہ سر سے پیر تک ہم نے پورے بدن کو دھو لیا تو ایک غسل ہوا، تو 1 مرتبہ 2 مرتبہ 3 مرتبہ اس طریقے سے ہم غسل دے سکتے ہیں۔ آخری مرتبہ جب ہم غسل دیں گے تو پانی میں ہم کافور ملا لیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وَجْعَلْنَا فِي الْآخِرَةِ كَافُورًا، آخری بار جب غسل دو تو کافور ملا لو۔ کافور سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس سے جو میت ہوتی ہے نا، اس کا ڈھیلا پن ختم ہو جاتا ہے، اور کیڑے مکوڑوں سے قبر کے اندر جو ہے وہ حفاظت کرتی ہے، اور بہرحال اللہ کے رسول کا حکم آ گیا تو ساری باتیں ختم، کوئی لاجک نہ بھی معلوم ہوتی تب بھی ہمیں کافور اس پانی میں استعمال کرنا چاہیے۔ آخری بار جب ہم غسل دینے لگیں تو پانی میں کافور ملا لیں۔ غسل کے بعد کسی صاف کپڑے یا ٹاول وغیرہ سے میت کو پوچھ لیں اور پھر اسے ہم کفنائیں گے۔ عورت اگر میت ہو جس کو ہم غسل دے رہے ہیں، اگر وہ عورت ہے تو اس کے بالوں کی 3 چوٹیاں بنا کر پیچھے ڈال دی جائیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام عطیہ سے کہا کہ حضرت ام عطیہ خود کہتی ہیں کہ ان لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت زینب کو جب غسل دیا تو ان کے بالوں کی 3 چوٹیاں بنائیں اور ان کو پیچھے ڈال دیا۔ یہ صحیح بخاری کی 1260 نمبر کی اور صحیح مسلم کی 939 نمبر کی حدیث ہے۔ جو انسان غسل دے رہا ہے اس کے اوپر غسل واجب نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے میت کو نہلایا تو ہم کو نہانا پڑے گا، اور یہ بھی سمجھتے ہیں کہ بھئی اس کو نہلانے کے ٹائم اس کے پانی کے چھینٹے ہمارے اوپر آ گئے تو گویا ہم ناپاک ہو گئے۔ یہ جہالت کی بات ہے۔ آپ چاہیں غسل کر سکتے ہیں لیکن غسل واجب نہیں ہے آپ کے اوپر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لیس علیکم فی غسل میتکم غسل، میت کو غسل دینے کے بعد تم پر غسل واجب نہیں ہے۔ فإن میتکم لیس بنجس، اس لیے کہ تمہارا جو میت ہے وہ ناپاک نہیں ہے۔ فحسبکم ان تغسلوا ایدیکم، اپنے ہاتھ دھو لو کافی ہے۔ اگر ہمارے ہاتھ میں گندگی لگی ہاتھ دھل لیں، اگر کہیں گندگی واقعی میں ہمارے بدن پہ کپڑے پہ لگے اس کو دھل لیں۔ غسل دینے والے پر غسل واجب نہیں ہے۔ یہاں ایک مسئلہ اور یاد رکھیں کہ اگر کوئی انسان جل کر کے مر جائے یا کسی ایکسیڈنٹ میں اس کی موت ہو جائے تو اگر اس کی لاش، اس کی باڈی اس لائق ہے کہ اس کو غسل دیا جا سکتا ہے تو غسل دیا جائے گا۔ اگر غسل دینے کے لائق نہیں ہے تو اس کو تیمم کرایا جائے گا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا فاتقوا اللہ ما استطعتم، اللہ سے ڈرو جتنی تمہارے اندر طاقت ہے۔ اسی لیے سعودی عرب کی فتویٰ کمیٹی
اس سلسلے میں فتویٰ دیتے ہوئے کہتی ہے اذا تعذر غسلہ، جب میت کو غسل دینا مشکل ہو فإنہ ییمم، تو اس کو تیمم کرایا جائے گا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا فاتقوا اللہ ما استطعتم، اللہ سے اتنا ڈرو جتنی تمہارے اندر طاقت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے زندگی میں جیسے ہم ناپاک ہوں اور پانی نہ ملے یا پانی استعمال کرنے پر ہم قادر نہیں ہیں تو تیمم کا حکم دیا ہے، ویسے ہی اگر میت نہلانے کے لائق نہیں ہے تو اس کو تیمم کرایا جائے گا۔ یہاں آخری بات کہہ کر کے ہم اپنی بات ختم کریں گے کہ میت کو غسل کرانے والا اگر میت کے اندر کوئی عیب دیکھے، کوئی کمی دیکھے، کوئی شر دیکھے تو اس کا تقاضا ہے، اس کے لیے واجب ہے کہ وہ اس کو چھپائے، اس کو ظاہر نہ کرے، یہ ضروری ہے میت کے غسل دینے والے کے حق میں۔